अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। थोड़ी सी स्क्रीन की सेटिंग हो जाए। सूरह अल बकरा आयत नंबर 145 से हम शुरू करेंगे। वा और ला इन, यकीनन अगर, यहाँ पे लामे ताकीद और इन हरफे शर्त दोनों मौजूद हैं। ठीक है, वला इन, इनको जोड़कर लिखा गया है। वला इन वाव हरफे आतिफा है, लामे ताकीद है और इन हरफे शर्त है। अतईता, आप ले आए, अल्लदीना, उन लोगों के पास, ऊतू, जिन्हें किताब, जिन्हें दी गई है, अल किताबा, किताब, बिकुल्ली आयत, ये क़िबलत का, आपके किबले की। और यकीनन आप उन लोगों के पास जिन्हें किताब दी गई है हर निशानी ले आए, तब भी वो आपके किबले की पैरवी नहीं करेंगे। वाह और माँ नहीं, और नहीं अंत आप बिताबिइन, पैरवी करने वाले हैं, क़िबलतहुम, उनके किबले की, और ना ही आप उनके किबले की पैरवी करने वाले है। कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है कि ना ही किसी भी सूरत में उनके किबले की पैरवी करने वाले हैं आप, और ना ही वो किसी सूरत एक दूसरे के किबले की पैरवी करने वाले हैं। अभी हम यहाँ तक इसको देखेंगे। ठीक है, वह हरफे अतफ है, और ला इन को हमने देखा लाम लामे ताकीद है, और इन हरफे शर्त है। शर्त क्या कही गई है ये हम देखेंगे आगे जुमले में हमें नजर आएगी। और इन हरफे शर्त क्या करता है, मुजारे को मजजूम करता है, लेकिन चूंकि आगे फेल माजी है लिहाजा वो फेल माजी के ऊपर कोई असर नहीं डालेगा। अतईता, यहाँ पे देख रहे हैं फेल, फेल है माजी का, वाहिद है, मुजक्कर है, हाजिर है। आप ले आए, हमजा ताया ही रूट वर्ड है। अल्लादीना, उन लोगों के पास, अल्लादीना इसम मौसूल है, जमा भी है, यहाँ मुजक्कर भी है, तो यहाँ अतईता फेल के लिए मफूल बनेगा। आप ले आए उन लोगों के पास, ऊतू, जिन्हें दी गई है, फेल है मुजारे, फेल है माजी मजहूल का, और जमा मुजक्कर है, गायब है, जिन्हें दी गई है। फेल माजी मजहूल, अल किताबा, किताब, नाइबुल फाइल अल किताबा, मंसूब होकर आ रहा है। इसका जो है, चूंकि फाइल जाहिर नहीं होता लिहाजा जो मफूल होता है उसको हम नाइबुल फाइल कहते हैं, बस जहन में रखना है। किताब बिकुल्ली आयतिन, हर निशानी, बी हरफे जार है, और भी यहाँ पे जायदा भी होकर आ रहा है क्योंकि आप इसको मायनों में नहीं देख रहे हैं। तो बिकुल्ली आयतिन में पहले कुल्ली आयतिन को हम बनाएंगे मुरक्कब इजाफी, और फिर बी हरफे जार के लिए इसको मजरूर करके मुरक्कब जारी बना देंगे। ठीक है, काफ लाम लाम इसका रूट वर्ड, और हमजा या हा इसका रूट वर्ड। माँ नहीं, माँ नाफिया, सिंपल माए नाफिया, तबीउ, वो पैरवी करेंगे, फेल है माजी का, जमा है मुजक्कर है, गायब है, ताबाइन इसका रूट वर्ड है। यहां से शुरू होगा तब भी, यानी इस माँ से शुरू हो रहा है जवाबे शर्त या जजा। इसको मार्क करें, यहां से माँ, यहां से लेके यहां तक आप अगर जुमले में नोट करेंगे, यकीनन अगर आप उन लोगों के पास जिन्हें किताब दी गई हर निशानी ले आए, यहां तक तो होगी शर्त। जवाब क्या है शर्त का, तब भी वो आपके किबले की पैरवी नहीं करेंगे। तो शर्त और जवाब शर्त के साथ यहां तक का पैटर्न हो गया। तभी वो फेल माजी जमा मुजक्कर हाजिर ताबा आइन रूटवर्ड के साथ क़िबलता का मुरक्कब इजाफी का पैटर्न, जो तबीउ फेल के लिए मफूल बनेगा। क्यों, क्योंकि इसका जो एराब है आप मंसूब देख रहे हैं। ठीक है, आपके किबले की, ये मफूल बनेगा तबीउ फेल के लिए। वा और माँ नहीं, ये भी माँ नाफिया है, ये भी माँ नाफिया है। अंत आप, जमीर है मरफू मुनफसिल, जो कि जुमले में जो है वो जुमला इस्मिया का हिस्सा बनती है, बड़ा हिस्सा बनती है जुमला इस्मिया का। ठीक है, जमीर मरफू मुनफसिल, और ये जमीर आप, इसका मतलब है कि वाहिद मुजक्कर हाजिर की जमीर है। तर्जुमा भी बता रहे हैं ना आप, तो जो मुखातिब होते हैं या जो हाजिर होते हैं उनके लिए ही आपका लफ्ज आता है, और चूंकि अल्लाह के नबी यहाँ पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब किया जा रहा है लिहाजा वाहिद हैं, वाहिद मुजक्कर हाजिर। बिताबियन, बी हरफे जार है जो कि जायदा है, और यहाँ पे इसको आपको तर्जुमा भी नजर नहीं आ रहा होगा, लेकिन फिर ये बी क्या काम करेगा नकरा इसम के साथ, ये नकरा इसम के साथ मफहूम में जो इसका मफहूम होगा ना, उसमें ताकीद का मफहूम पैदा करेगा। किसी मैम सूरत इसको तो भी जारी नहीं लिखेंगे? हरफे जार है,
کیونکہ یہ بتابین آگے جو تابین جو اسم ہے نا اس کو مجرور کر رہا ہے، اپنا کام تو کر رہا ہے. مجرور تو کر رہا ہے نا، ٹھیک ہے. ہاں کام تو کر رہا ہے نا یہ اپنا. تو مرکب جاری بھی بنا رہا ہے، کیونکہ جب ہم جملے میں مرکب جاری کو استعمال کریں گے تو متعلق بنائیں گے نا. لہٰذا یہ حرف جار کے ساتھ مل کے مجرور ہی ہوگا. بھی زائدہ کیوں کہلاتا ہے؟ کیونکہ اس کا ترجمے میں آپ کو معنی نظر نہیں آ رہے ہوں گے. بتابعین، یہ بھی تاجو میں زائدہ. ایک سوال پوچھ سکتی ہوں پلیز یہاں پہ؟ جی، جی، برائے تاکید وکلی نفی. آیاتن آپ نے وہاں پہ مرکب اضافی لکھا ہے، وہ پہلے جر اور مجرور بن کے پھر مرکب اضافی بنے گا نا؟ جی الکتاب وکلی آیاتن، جی وہ تھوڑا ایکسپلین کرتے، مجھے سمجھ نہیں آئی وہاں سے. ٹھیک ہے، میں کلاس کے بعد آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں. جزاک اللہ. بتابعین، یہ بھی حرف جار جو آیا ہے نا، یہ آیا ہے زائدہ برائے تاکید نفی کے. ٹھیک ہے، آپ یہاں پہ بے شک لکھ لیجئے برائے تاکید نفی، یعنی جملے میں جو یہاں پہ اور کسی صورت نہیں. یہ جو مفہوم آ رہا ہے نا، ماں کے ساتھ تو صرف نہیں کا مفہوم آتا ہے، لیکن تاکید کا مفہوم اس بی نے دیا، جیسے اوپر ہم نے بغافلین میں دیکھا تھا. ٹھیک ہے، پیروی کرنے والے، قبلتہم ان کے قبلے کی، قبلتہم یہ بھی مرکب اضافی آ گیا، اسم پلس ضمیر کا پیٹرن ہے، اور قاف بالام اس کا روٹ ورڈ ہے. یہ ایک اسم ہے اور ایک یہ ضمیر ہے جو کہ مرکب اضافی بنے گا. ٹھیک ہے، آپ پیروی کرنے والے ان کے قبلے کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کو بتایا گیا ہے کہ وہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے چاہے آپ جتنی مرضی نشانیاں ان کے سامنے لے آئیں، اور نہ آپ کسی صورت ان کے قبلے کی پیروی کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے، وا اور ما نہیں، ما نافیہ، بعدہم بعض ان کا، بعدو ہم یہاں پہ مرکب اضافی کا پیٹرن بن رہا ہے، بعد ایک مضاف ہے. ٹھیک ہے، بعدہم بعض ان کا، بتابعین پیروی نہیں کرنے والا. یعنی کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو تاکیدی مفہوم پھر یہ بی حرف جار کر رہا ہے. ٹھیک ہے، نہ کسی صورت، کسی صورت بھی، یہ تاکید ہے نا، تو یہ بی حرف جار کی وجہ سے آئی ہے جو کہ تابعہ ان کو مجرور بھی کر رہی ہے اور برائے تاکید نفی کا مفہوم دے رہی ہے. تابعین روٹ ورڈ ہے اس کا. قبلتا آپ قبلے کی، بعدین بعض کے، یہ بھی مرکب اضافی بن رہا ہے کیونکہ قبلتا بعدین آپ اس کو دیکھ رہے ہیں دو اسم آئے ہیں جو کہ ایک مضاف کی شرائط پوری کر رہا ہے اور دوسرا مضاف علیہ کی شرائط پوری کر رہا ہے، لہٰذا یہ مرکب اضافی کا پیٹرن بنا رہے ہیں. مرکب اضافی کو ہم جملے میں جب استعمال کرتے ہیں تو پھر اس کے مضاف کے اعراب کو دیکھ کر کرتے ہیں. اگر اس کا اعراب منصوب ہوگا تو وہ ہر اس جگہ پہ استعمال ہوگا جہاں پہ کوئی منصوب اسم استعمال ہو سکتا ہے. اگر اس کا جو اعراب ہوگا وہ مرفوع ہوگا تو وہ پھر ہر اس جگہ پہ استعمال ہو سکتا ہے جہاں پہ ہمیں مرفوع اسم کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا جی، یہاں پہ ہم نے ایک اور دیکھی ہے حرف شرط کے ساتھ جملہ شرطیہ دیکھا کہ اگر آپ لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ آپ ان لوگوں کے پاس جن کو کتاب کی نشانی دی گئی، کوئی بھی نشانی لے آئیں، یعنی کہ یہ یہود اور نصارہ کی بات ہے جن کو کتاب دی گئی تھی. یہود کو بھی کتاب دی گئی تھی اور نصارہ کو بھی کتاب دی گئی تھی. تو کسی بھی صورت وہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے. ما تبعوا قبلتک، یعنی وہ قبلہ کعبے کے قبلے ہونے کو تو خوب جانتے ہیں، مگر ان کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اناد اس قدر بڑھا ہوا ہے کہ آپ کی اس حقانیت پر خواہ دنیا بھر کے دلائل بھی پیش کر دیے جائیں وہ آپ کے قبلہ کو تسلیم نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پہ ان کی صرف ضد اور ہٹ دھرمی دکھائی گئی ہے. وما انت بتابع قبلتہم، اور آپ بھی وہی الہی کے پابند ہونے کی وجہ سے ان کے قبلے کو اختیار نہیں کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ساتھ ہی تاکید دی گئی. دیکھیں نا اس میں یہ جو با ہے نا یہ تاکید نفی ہے، اس لیے ترجمے میں نہ تو کسی صورت کیا گیا، یعنی کسی صورت بھی آپ ان کے قبلے کی نہیں کریں گے. کیونکہ اب دیکھیے کہ یہ وما بعدهم بتابعین قبلۃ بعض، اس میں ان کی باہمی انات کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے قبلے کو بھی نہیں پسند کرتے. ہم پہلے بھی سورہ البقرہ کی تفسیر میں دیکھ چکے ہیں کہ یہود اور نصارہ، یہود کہا کر دیتے تھے کہ نصارہ کسی چیز پہ نہیں، یعنی کہ ان کا کوئی دین ایمان نہیں. اسی طرح نصارہ کہا کرتے تھے کہ یہود کسی چیز کے اوپر نہیں ہے، یعنی وہ دونوں بھی ایک دوسرے کے دین کو نہیں مانتے، پسند نہیں کرتے وہ ایک دوسرے کے قبلہ کو. تو یہود بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے اور نصارہ بیت المقدس کے مشرقی جانب.
یہ مشرق کی جانب کیوں تھا؟ کیونکہ وہ کہا کرتے تھے کہ جو حضرت مریم علیہ السلام تھی، وہ ان کے مکان کے رخ کی طرف، شرقین تھا نا، تو وہ اس کی طرف یعنی مشرق کی طرف ہے.